मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु। आज एक वली कामिल हज़रत सुल्तान इब्राहीम अदम रहमतुल्लाह अलैह के मुतल्लिक़ बात करनी है। आपकी कुनियत अबू इसहाक़, आपका निस्ब 5 सिलसिलों से हज़रत अमीर उल-मोमिनीन हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से जा मिलता है। सुल्तान इब्राहीम बिन अदम बिन सुलेमान बिन नासिर बिन अब्दुल्ला बिन खलीफा सानी हज़रत उमर बिन अब्दुल ख़त्ताब। हज़रत इब्राहीम खरक़ फ़िक्र व खिलाफत फ़ज़ील बिन अय्याज से मिला। इसके अलावा आपको ख्वाजा इमरान बिन मूसा बिन ज़ैद राई, शेख मंसूर सलमी और ख्वाजा अवैस करनी कद सर हमसे भी खरक़ खिलाफत मिला। आप 5 दिनों तक बाद इफ्तार करते, अफ्तार में सब्ज़ का ही इस्तेमाल करते, कम सोते, पैवान शुदा कपड़े पहनते। हज़रत इमाम अबू आज़म को की मजालिस में हाज़िर होते। हज़रत इमाम आज़म आपको सय्यदना व सनदना इब्राहीम बिन अदम कहकर पुकारते। हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह ने आपको मिफ्ताहुल उलूम कहा है। आपने ज़हरी सल्तनत को छोड़ दिया। आपके वालिद बुज़ुर्गवार का नाम अदम था। तारक दुनिया के कलंदरों की मजलिस में जाकर बैठते। बलख शहर के बाहर एक काशियाना बनाया जहाँ फ़कीर और कलंदर ही आया करते। एक दिन आप अपने काशियाने के सामने बादशाह बलख की सवारी गुजरी। उस वक्त तूफ़ान बाद बारा था। शहज़ादी के महमल का पर्दा ज़रा दूर हुआ, हटा तो उस माह पैकर का चेहरा नज़र आया। ये देखते ही अदम उन पर आशिक हो गए। ऐसा निशाना तीर पर निशाना लगा कि जान से हाथ धो बैठे बंदा। दूसरे दिन बादशाह के दरबार में गए और बिला झिझक लड़की से निकाह का मुतालबा किया। बादशाह इस मुतालबे से उसको बड़ा दुख हुआ। अपनी बदनामी से बचने के लिए और कलंदरों के रूहानी अमल से बचने के लिए उन्होंने इनकार तो न किया, बल्कि एक शर्त ऐद कर दी। वज़ीर को मशवरा दिया कि शाही ख़जाने में एक बहुत बड़ा मरवारीद पड़ा है जिसे दुर यतीम कहते हैं। उसे कहो कि ऐसा एक ले आए तो मैं अपनी बेटी का निकाह आपके साथ कर दूंगा। बादशाह वो अब पहाड़ों, जंगलों, बियाबानों में घूमना शुरू कर दिया, लेकिन उसे ना मिलना था न मिला। एक दिन ये ख्वाहिश पैदा हुई कि जब ये मिलता नहीं है तो दरिया में कूद कर खुदकशी कर। इतने में हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ले आते हैं और ऐसे 11 मरावीदी जो इससे भी बड़े थे पेश किए। बादशाह वक्त के पास आता है, लेकिन बादशाह वक्त ये सारे मोती ले लेते हैं और वज़ीर से कहता है कि ये मामला तय कर ले। वज़ीर उन्हें वहाँ से भिगा देते हैं। ये फिर जंगल में चले जाते हैं। आपकी बेटी को सख्ता की बीमारी होती है और उसे मुर्दा समझकर दफन कर दिया जाता है। और ये पता चलता है कि उसकी महबूबा फौत हो गई है। दिन के वक्त पहरेदार थे, रात को वो पहरेदार वो अपनी कब्र पर गया। अब दिल में ख्वाहिश पैदा हुई कि उसका चेहरा देखा जाए। उस कब्र से निकाला, उसको मट्टी को दफन किया, उसको फिर दोबारा सही किया और अपने खैमे के अंदर ले गया। इतने में एक तबीब का वहाँ से गुजर हुआ। उसने झोपड़ी में, रात का वक्त था, झोपड़ी में देखा रोशनी आ रही है, दस्तक दी। देखा कि एक लड़की कफन के अंदर पड़ी है और एक आदमी जो है उसके पास बैठा रो रहा है। उसने देखा, तबीब ने देखा, वो इस चीज़ का माहिर था। उन्होंने कहा कि इसको सख्ता की बीमारी है और मैं इसका इलाज, आप मायूस ना हो, मैं इसका इलाज कर देता हूँ। नश्ता निकालते हैं, उसकी रग को काटते हैं, खून निकलता है। लड़की उठकर बैठ जाती है कि मैं कहाँ हूँ। तो वो
ساری کہانی اسے سنائی دیتی ہے، اور اسے جب کہا جاتا ہے کہ یہ سارا کام اس فقیر کا ہے، اور وہ طبیب پیچیدہ بیماریوں کا علاج جانتا تھا، اس سے یہ شفا ہوئی ہے، تو وہ اس سے نکاح پر راضی ہو جاتی ہے۔ وہ طبیب اس کا نکاح پڑھاتا ہے، وہاں کرائے کا ایک مکان لے لیتا ہے۔ 9 مہینے بعد سلطان ابراہیم پیدا ہوتے ہیں، اور سلطان ابراہیم پیدا ہوتے ہیں تو شاہی طبیب شاہی سکول کے اندر اس کو کیا ہے، مکتب کے اندر انہیں داخلہ لے دیا جاتا ہے۔ وہاں پر اکثر بادشاہ بچوں کے امتحان کے لیے اور ان کو دیکھنے کے لیے آیا کرتے تھے۔ ایک دن دیکھا ان سلطان ابراہیم پر اس کی نظر پڑی، وہ بڑا پیارا بچہ تھا، وہ اسے اٹھا کر محل کے اندر لے گیا۔ جب شام کو بچہ نہ پہنچا تو والدہ بےتاب ہو گئی، باپ کو بھیجا، وہاں سے پتہ کیا کہ بچے کو تو بادشاہ اٹھا کر لے گیا ہے۔ وہاں پر پہنچتے ہیں، وہ دیکھتے ہی پہچان لیتا ہے، وہ کہتا ہے تیرا بڑا پیارا بچہ ہے، یہ ہر ایک کا پسندیدہ ہو جاتا ہے، بڑا دل کو بھا میں اسے اٹھا لایا ہوں۔ انہوں نے کہا یہ آپ کی وہ مردہ بیٹی اس کا بیٹا ہے، تیری بیٹی مردہ نہیں زندہ ہے۔ بادشاہ وقت وہاں پر اپنی شاہی سواری کے ذریعے بیگم کو بتاتا ہے، اور پھر وہاں پر چلا جاتا ہے، وہاں پر دیکھتا ہے اپنے بیٹی کو زندہ دیکھتا ہے، اس کے لیے محل بناتا ہے، وہ اس میں رہتے ہیں، وہاں پر سلطنت مل جاتی ہے، سلطان کو بیٹے کو تخت نشین بنایا جاتا ہے۔ اور ابراہیم جو ہے سلطان ابراہیم ایک دن اپنے محل کے اندر سویا ہوا تھا، دیکھتا کسی نے کوئی چھت پر آواز آئی، کون ہے؟ اس نے کہا جی میرا اونٹ گم گیا ہے۔ اس نے کہا کہ محلوں کی چھتوں پر بھی کبھی اونٹ ہوتے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ کبھی محلوں کے اندر بھی رب نہیں ملتا، نرم اور گداز بستوں پر رب نہیں ملتا، رب تو ملتا ہے وہاں پر جہاں اسے ملنا ہوتا ہے۔ تو وہاں پر بادشاہی کو خیر بات کہہ کر چلا جاتا ہے، دریا کے کنارے مسکن بناتا ہے۔ ایک دن پہچان لیے جاتا ہے، وہ کہتے ہیں آپ کو ہم بادشاہی دیتے ہیں، آپ دوبارہ آ جائیں۔ آپ چونکہ اس وقت گدڑی سی رہے ہوتے ہیں تو اپنی لوہے کی سوئی کو دریا کے اندر ڈال دیتے ہیں۔ انہوں نے کہا تمہارے پاس تو وسائل ہیں، نوکر چاکر ہر چیز موجود ہے، میری سوئی تلاش کر۔ وہ ناکام ہوتے ہیں تو آپ مچھلی کو حکم دیتے ہیں، تو ہر مچھلی کے منہ کے اندر سونے کی سوئی ہوتی ہے اور ایک کے اندر لوہے کی سوئی ہوتی ہے۔ آپ اپنی سوئی لے لیتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ رب کریم نے مجھے اتنی طاقت دی ہے کہ میری ہر جگہ پر حکومت ہے۔ اور ایک دفعہ ابراہیم حج کے لیے گئے، پتہ چلا کہ وہاں بیٹے کو وہ لے کر وہاں پر پہنچ گئے۔ رب کریم کی طرف سے ندا آئی کہ تو مجھ سے محبت کرتا ہے اور پھر میری محبت میں دوسروں کو داخل کرتا ہے۔ آپ وہاں پر دعا فرماتے ہیں کہ جو میری محبت کے اندر حائل ہو گیا ہے اس کو موت دے دی جائے۔ تو وہ مر جاتا ہے بیٹا، اور آپ اپنا راستہ ناپتے، آپ کبھی ایک شہر، کبھی دوسرے شہر، کبھی تیسرے شہر۔ ایک دفعہ آپ جنگل میں گئے، لکڑیاں کاٹ کے واپس آ رہے، انہوں نے کہا اتنا بڑا بادشاہ تھا اور جنگل کے اندر لکڑیاں کاٹ رہا ہے، تو انہوں نے کہا کہ لکڑیوں کو ہاتھ لگائے تو سونے کی ہوگی۔ انہوں نے کہا یاد یہ لے جا، آج تیری وجہ سے میری حلال روزی بھی کیا ہے ختم ہو گئی ہے۔ ایک دفعہ آپ دریا کے کنارے بیٹھے تھے اور پار جانا چاہتے تھے، پیسے نہیں تھے، آپ نے ریت ڈال کر ملاح کو دی تو اس نے دیکھا کہ وہ ریت نہیں بلکہ سونا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہت بڑی قدرت سے نوازا تھا۔ حضرت سلطان ابراہیم کے 2 کامل خلیفہ تھے، ایک خواجہ حذیفۃ المرشی اور دوسرا شفیق بلخی رحمۃ اللہ علیہ۔ آپ ایک جگہ نہیں ٹھہرتے تھے، کبھی ایک جگہ کبھی دوسری جگہ، مگر سفینۃ الاولیاء میں آپ کی جو وفات جمادی الاول 280 ہجری ہے، اور آپ کا مدفن شام میں ہے۔ آپ نے 102 سال کی عمر میں وفات پائی۔
اللہ تعالی ہمیں بھی انہی کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔